अस्सलाम वालेकुम जी। और लंदन से तो यही कहना चाहिए आपको गुड मॉर्निंग। मामला वो नहीं ख़त्म हो रहा जी। ये जो तौहीन रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाला मामला है, ये एक और बड़ी गहरी तकसीम है। नहीं लोग, मतलब मैं ख़ुद इसको हज़म नहीं कर पा रहा, लोग इसको नहीं हज़म कर पा रहे। और आप देख रहे हैं, आपने देखा कि कल जुम्मतुल विदा था और मसाजिद में लोगों ने इस मतलब इमाम मस्जिद जो हैं उन्होंने इस पर बात की, लोगों ने बहुत गम और गुस्से का इजहार किया। लेकिन पख्तूनख्वा के हवाले से ख़बरें हैं कि वहाँ पे कुछ इमाम आइमा कराम ने, जो होते हैं इमाम, उन्होंने मतलब है कि इस पर अफसोस का इजहार किया और उन्हें लोग पड़ गए, मस्जिद से निकाल दिया कि तुमने क्यों उस पर बात की, इमरान खान के ख़िलाफ़ क्यों बात की। तो ये तो बड़ा एक अजीब मामला बन रहा है। मैं आपसे गुजारिश करूं कि हमज़ा शहबाज का फाइनली, बाय द वे ये मैं उसका जिक्र कर दूं कि हमज़ा शहबाज के लिए आते साथ ही बहुत बड़ा चैलेंज है ये। हल्फ तो खैर अब इतनी दफ़ा ऑर्डर हो चुका है, लेकिन चूँकि इस दफ़ा स्पीकर नेशनल असम्बली को, राजा परवेज़ अशरफ को कहा गया, तो होपफुली हो जाएगा, हो चुका होगा शायद अब तक, जब तक ये वीडियो अपलोड हो। तो हमज़ा शहबाज के सामने बहुत बड़ा चैलेंज है ये, संभालते साथ ही वज़ारत आला, कि ये जो तकसीम है, और इस तकसीम में ख़ुद मुस्लिम लीग नून के अंदर बहुत गुस्सा है, उनके लोगों में बड़ा गुस्सा है, उनके सपोर्टर्स में बड़ा गुस्सा है। और गुस्सा इस बात पे है कि मुस्लिम लीग की जो क़यादत है वो खामोश है। यानी वो रद्द अमल जो राना सनाउल्लाह से तवक्को थी, एक हाइप क्रिएट हुई थी, वो कुछ भी नहीं हुआ। और इस हवाले से कोई वाज़े ये भी नहीं बताया जा रहा कि हम इंतज़ार कर रहे हैं रमज़ान के ख़त्म होने का, या ईद के बाद हम कार्रवाई करेंगे। इस पर भी कोई वाज़े बात नहीं। अब यकीनन एक बात तो है कि मरकज़ में तो मखलूत हुकूमत है, कौमी हुकूमत है, सारी ज़िम्मेदारी मुस्लिम लीग नून पर नहीं डाली जा सकती। लेकिन पंजाब में क्या करेंगे? पंजाब में तो हमज़ा शहबाज आ जाएंगे। तो एक तरफ से लोगों का गुस्सा है बढ़ता हुआ पीटीआई के लोगों की जानिब, और दूसरी जानिब पीटीआई के जो लोग हैं वो अलग ही एक दुनिया में रहते हैं, तो वो अभी भी यानी खड़े हुए कहते हैं ठीक है। तो ये बहुत बड़ा चैलेंज होगा हमज़ा के लिए। देखें, अल्लाह करे कि खैर खैरियत रहे और अमन रहे। यहाँ लंदन की मैं एक और बात आपको बता दूं कि यहाँ हमारे बच्चे रमज़ान में ज़ाहिर है जो रोज़े रखते हैं, बच्चे जो यूनिवर्सिटीज़ जाते हैं, स्कूल्स जाते हैं, उनके बारे में जो है वो ये दोस्तों ने ज़ाहिर बताया है। मेरे भी बच्चे ज़ाहिर स्कूल जाते हैं, तो उनके जो क्लास फेलोज़ हैं मलेशिया, इंडोनेशिया, इराक़, अरब, मिस्र के जो बच्चे हैं, वो अब यूनिवर्सिटी में, यानी वो चूँकि रोज़े रखे होते हैं ना, तो ये मुस्लिम स्टूडेंट्स होते हैं, तो ये वैसे भी फितरी तौर पे ज़रा एक दूसरे को, यानी एक दूसरे के साथ करीब रहते हैं, या वो होता भी है ख़ास तौर पे रमज़ान में, क्योंकि रोज़े होते हैं। बाकी क्लास फेलोज़, पीयर्स, मतलब वो अगर खाने पीने चले गए तो ये इकट्ठे बैठ के पढ़ लेते हैं। तो हमारे जो बच्चे हैं स्टूडेंट्स, तलबा, उनको इन सवालों का सामना करना पड़ा है कि आप लोग असल में है क्या। मतलब ये कि रोज़ा रसूल पे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जाके आप लोगों ने वहाँ पे ये किया है, तो किस तरह के मुसलमान हो। मासूमियत में बच्चे पूछते हैं, तंज नहीं करते, वो मासूमियत में पूछते हैं कि आप लोगों का कौन सा फ़िरका है जिसमें ये इजाज़त है, आप लोगों का कौन सा ऐसा फ़िरका है कि रोज़ा रसूल पर आप अपनी, यानी लोगों को इस तरह से हमले करते हैं, गालियाँ निकालते हैं, अपनी ही औरतों पर आप ये करते हैं। ये कौन सा फ़िरका है मुसलमानों का जिसमें ये तमाम बातें करने की इजाज़त है। तो हमारे बच्चे एम्बैरस हो रहे हैं, ज़ाहिर है जवाब दे रहे हैं, वो कह रहे हैं कि नहीं ऐसा नहीं है, हम भी वैसे ही मुसलमान हैं जैसे बाकी हैं, और कोई इजाज़त इस बात की नहीं है। तो ये मतलब हालात हैं। और मैं आपसे गुजारिश करूं कि मतलब ये कि बड़ी हैरत का एक मकाम है। वो वजह यह है कि उम्रा करने की सआदत मुझे भी नसीब हुई है, और ज़ाती बातें मतलब इस तरह की करनी अच्छी नहीं लगती, ख़ास तौर पे मजहबी। तो मैं बाकी तफसील में तो बिल्कुल नहीं जाऊँगा, लेकिन इतना ज़रूर मैं आपसे गुजारिश कर दूँ कि मक्का मुकरमा में भी और मदीना मुनव्वरा में भी मैं इस बात को समझ ही नहीं पाया कि टेलीफोन ले जाने का वहाँ यानी मकसद क्या है। यानी आपने फ़ोन क्यों लेके जाना है? मतलब मैं नहीं लेकर गया था, होटल के कमरे में फ़ोन रख के जाता था। तस्वीर भी कोई नहीं है, एक तस्वीर होगी शायद, वो होटल के बाहर खड़े हुए, कुछ होटल के बाहर खड़े हुए, अहाते में नहीं, होटल के बाहर खड़े हुए बैकग्राउंड में, अगर वो को पिक्चर्स अगर याददाश्त के लिए है। लेकिन अंदर तो मुझे जाके कोई तस्वीर मेरी शायद ही हो, क्योंकि वो ऐसा मकाम नहीं है, वो कोई टूरिज़म नहीं है इस तरह का कि हैप्पी टूरिज़म आप जा रहे हैं एंजॉय, वो मामलात ही और हो जाते हैं। मुझे याद है, मैं जब एक ही तजुर्बा छोटा सा शेयर कर लेता हूँ कि मैं तवाफ़ जब कर रहा था, मैं गुनाहगार मुसलमान हूँ जी, मैं कोई हाफिज़ कुरान तो नहीं हूँ, और ना ही मुझे कोई लंबी सूरतें याद हैं। तो मैंने जो गुनाहगार मुसलमान को, जितने ज़ाहिर नमाज के
علاوہ جو یعنی نماز تو خیر یاد ہوتی ہے، اس کے علاوہ جو جتنی صورتیں یاد تھیں، دعائیں یاد تھیں، کچھ میں یاد کر کے گیا تھا خاص طور پہ طواف کے لیے. تو وہ میں دہرا رہا تھا اور میں وہ طواف جب کر رہا تھا تو ایک خاتون مجھے یاد ہے وہ میرے پیچھے مطلب آ رہی تھی، اور وہ ظاہر پاکستانی تھی، پنجاب کی تھی، اور وہ اپنی دھن میں مگن طواف کے دوران وہ روئے چلی جا رہی تھی، اور وہ کچھ بھی نہیں پڑھ رہی تھی، وہ صرف وہ ایک ہی بات کہے جا رہی تھی، یا اللہ مینوں معاف کر دے، یا رب مینوں معاف کر دے، مینوں معاف کر دے، ہائے مینوں معاف کر دے، دیکھ مینوں معاف کر دے، تو میرا خالق ہے، تو میرا اللہ ہے، میں بڑی چھوٹی ہوں، مینوں معاف کر دے، ہائے مینوں معاف کر دو، ہائے میرے سونے ربا مینوں معاف کر دے. تو وہ عورت جو ہے وہ یہ بس معافی مانگے چلی جا رہی تھی اور روئے چلی جا رہی تھی اور طواف کر رہی تھی. آپ یقین کریں کہ وہ تیسرے اس میں جا کے مجھے جو کچھ یاد میں نے کیا تھا مجھے وہ بھولنے لگ گیا، اور میں بس اس میں وہ ہو گیا، اور وہ مجھے آج تک یاد ہے اس عورت کا بلکنا، یعنی جس طرح وہ معافی مانگ رہی تھی. تو ظاہر ہے کہ آدمی کا حال ہی عجیب ہوتا ہے وہاں، آپ کو ہوش ہی نہیں ہوتی، زندگی گزری ہوئی جو زندگی ہے وہ آپ کے آنکھوں کے سامنے گزر رہی ہوتی ہے، آپ کا روم روم چلا چلا کے معافی ہی مانگ رہا ہوتا ہے. رحم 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 کر دے. اب مطلب ہے یہاں پہ جا کر جہاں پہ حیرت ان لوگوں پر بھی ہو کہ جو ماڈلنگ کرتے ہیں تصویریں، تو آپ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ وہاں پہ ایک آدمی جا کے یہ پلاننگ کر کے جائے کہ میں نے ہلڑ بازی کرنی ہے، میں نے کسی کو نشانہ بنانا ہے، میں نے کسی پر آوازیں کسنی ہے، میں نے کسی پر حملہ کرنا ہے. یعنی پی ٹی آئی ہو سکتی ہے، بس یہ کمال ہے. مطلب اس کا کوئی اور ہاں ایک البتہ موبائل فون کا جو مجھے اس کا یوز سمجھ آیا وہ ان لوگوں کے لیے آیا جو وہاں جا کے طواف کرتے ہوئے مکہ میں یا مسجد نبوی میں مدینہ منورہ میں وہ لوگ جو فون لائیو کال کر کے اپنے گھر میں اپنی ماؤں کو، بہنوں کو جو پیچھے گھر رہ گئے ہیں ان کو ایک لائیو وہ دکھا رہے ہوتے ہیں کہ یہ دیکھیے خانہ کعبہ، یہ دیکھیے روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ دیکھیں. یعنی اس کے لیے بالکل سمجھ آتا ہے، وہ تو چلو سمجھ آتا ہے کہ آپ نے اپنے گھر میں پرسنل کسی کو آپ نے وہ دکھا. کچھ لوگ ٹھیک ہے اس کو سوشل میڈیا پہ بھی، باقی لوگ یہ دیکھیں اعمال کا دار مدار نیتوں پر ہوتا ہے، اس میں صحیح ہے غلط جو ہے نا یہ کوئی کسی کے پاس حق نہیں ہے کہ وہ یہ کہے کہ یہ صحیح ہے غلط ہے. میں نے تو صرف اتنی گزارش کی ہے کہ میرے جیسے آدمی اور بھی لوگ ہوں گے جو یہ سمجھنے سے قاصر ہوتے ہیں کہ ایسی جگہوں پہ جا کے بھی آپ ٹیلی فون کی کیا ضرورت ہے، یعنی سمجھ سے باہر ہے. تو کجا یہ کہ اچھا اب یہ معاملہ جو ہے جس طرح میں نے آپ سے گزارش کی کہ اگر یہاں پہ یہ حال ہو گیا ہے یورپ میں، یعنی کہ ہمارے بچوں مطلب وہ گھر میں آ کے بتا رہے ہیں کہ ان کے کلاس فیلوز ان سے پوچھ رہے ہیں، تو آئی کین ایزیلی انڈرسٹینڈ کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہوگا. اور اسی حیرت کا اظہار ظاہر ہے سوشل میڈیا پہ ہو رہا ہے. تو اس میں وی لوگ اس بات پہ ختم کرتے ہیں کہ حمزہ شہباز نے گو کہ آج ان کا حلف ہوپ فلی ہو چکا ہوگا. یہ ٹھیک ہے مسلم لیگ کی قیادت کا خاموش رہنا، اگر وہ خود خاموش ہیں تو ٹھیک ہے، اگر انہیں کسی نے کہا ہے ایڈمنسٹریشن کی طرف سے ایڈوائز ہے، لا اینڈ آرڈر سچویشن کریٹ ہو سکتی ہے تو پھر وہ بہتر جانتے ہیں. لیکن لا تعلقی جو ہے نا اس طرح کے مسئلے سے آپ لا تعلق نہیں رہ سکتے، اس پر کوئی سٹینڈ تو لینا ہوگا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ خدا نخواستہ کوئی وہ تو پھر خانہ جنگی تو عمران خان کی خواہش ہے، اس کو میں نہیں بات کر رہا، لیکن ایک مضبوط موقف لے کر ضرور سامنے آنا ہوگا. یہ جو ہے نا اظہار افسوس، یہ اظہار افسوس ایک لا ابائڈنگ سٹیزن، یہ ایک عام شہری، یہ اس کا کام ہے اظہار افسوس. مساجد میں ائمہ کرام کا یہ کام ہے اظہار افسوس. حکومت میں جب آدمی ہوتا ہے اور طاقت اس کے پاس ہوتی ہے تو پھر وہ اظہار افسوس کرتا کوئی جچتا نہیں ہے، اور معاملہ بڑا نازک ہے. اگین میں کہہ رہا ہوں کہ خدا نخواستہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں کسی کو کوئی سختی یا کوئی انتقام کی بات کر رہا ہوں. میں اس گزارش پہ اس ویلاگ کا اختتام کر رہا ہوں کہ اگر ان لوگوں کو یا اس حرکت کے خلاف اگر کوئی سخت موقف نہ اپنایا گیا اور کوئی سخت یعنی ایک ایبسولوٹ وہ لے کر اور کارروائی اگر نہ ہوتی دکھائی دی لوگوں کو، تو میں آپ سے گزارش کروں کہ شاید یہ معاملہ پھر لوگ اپنے ہاتھ میں لے لیں گے.
یہ معاملہ جو ہے یہ مساجد والا، اس کو آپ آسان نہ سمجھیے. یہ مطلب یہ ریت میں سر دے کے یہ معاملہ ٹلے گا نہیں. تو مطلب ہے کہ آپ بے شک سیکورٹی کے حوالے سے ہی صحیح، لیکن کچھ لوگوں کو تو آپ مظاہرے کے بند بھی کرنا ہوگا، حراست میں بھی لینا ہوگا، اور اس پر ایک قومی اسمبلی میں مطلب اس پہ ایک تحریک پیش ہو سکتی ہے. پنجاب اسمبلی میں ہونی چاہیے، سندھ اسمبلی میں ہونی چاہیے، پختونخوا اسمبلی میں بھی ہونی چاہیے. مذمت کریں، قرارداد مذمت کریں اس حرکت کی جو ہوا ہے. قومی لیول پہ اس کی مذمت کریں، اسمبلیز کریں، حکومتی لیول پہ اس کی مذمت کریں. یہ اگر مطلب ہے، ورنہ یہ نہ ہو کہ قیادت وہ حکومت ہو یا ماضی کی حکومت جو آج کی اپوزیشن ہے، یا ماضی کی اپوزیشن جو آج کی حکومت ہے. ایسا نہ ہو کہ یہ لوگ اپنا صبر کرتے رہ جائیں، لوگ نیچے سے آگے نکل جائیں، اور پھر سنبھالنا اس کو سنبھالنا بڑا مشکل ہوگا. اس سے بہتر ہے کہ اس معاملے کو ایڈریس کیا جائے. یہ آنکھیں نظریں چرانے سے یہ معاملہ خود بخود ختم نہیں ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ خیر رکھے، امن و امان رکھے، پاکستان اور پاکستان کے سارے ہمسایوں کو آباد اور خوشحال رکھے، ساری دنیا کو، برطانیہ امریکہ سمیت سب کو آباد رکھے. آپ کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.